आज जितने लोग अपने बच्चों को खुदा के हाथों में देते हैं ना, उनकी कामयाबी, कामरानी, सरफराजी कभी रुक नहीं सकती। और यहाँ क्या लिखा है, उन पर हाथ रखे और दुआ दे दी, मगर शागिर्दों ने उन्हें झिड़का। लेकिन यीशु ने कहा, बच्चों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही क्या है, ऐसो ही की है। इजराइल से आई है। ये मैंने आज तक यूज नहीं की, लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि जब मैं अपनी बेटी को महसूस करूं तो इसको इस स्प्रे शॉल के अंदर, इसे तलीत भी कहते हैं, जो बाइबल स्टूडेंट है वो जानते हैं इसको, आम शख्स नहीं जानता। ये बड़ी दूर से आई है मेरे लिए, लेकिन मैंने इसको यूज नहीं किया आज तक। लेकिन आज हम अपनी बेटी को इस तलीत के अंदर, क्योंकि यहूदी जब अपने बच्चों को हैकल के अंदर लेकर जाते थे ना, यीशु मसीह को भी एक कपड़े के अंदर लपेटा था और लेकर गए थे, वो भी तलीत थी। यहूदी एक तलीत को इस्तेमाल करते थे, प्रे शॉल को, जैसे एलिया के ऊपर एक प्रे शॉल की तलीत थी, ये वो भी है। ये बड़ी अहमियत की हामिल है और ये निशमाया के लिए खुशकिस्मती की बात है कि उसे इसमें लपेट कर क्या किया जा रहा है, उसको महसूस किया जा रहा है, उसको बरकत दी जा रही। जी मेरे साथ निकाल के मत्ती की अंजील और उसका 19वां बाब, उसके 13वीं आयत लिखा, उस वक्त लोग बच्चों को उसके पास लाए ताकि वो उन पर हाथ रखे और दुआ दे, मगर शागिर्दों ने उन्हें झिड़का। लेकिन यीशु ने कहा, बच्चों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसों ही की है। और वो उन पर हाथ रख कर वहां से चला गया। सो हम खुदावंद के इस कलाम पर जब गौर करते हैं तो लोगों ने इस बात को महसूस किया और वो बच्चों को क्या करते हैं, यीशु मसीह के पास लेकर आते हैं। खुश नसीब है वो वालिदैन, मुबारक है वो माएं जो अपने बेटे बेटियों को क्या करती हैं, खुदा के घर के अंदर लेकर जाती हैं और खुदा के खादमों से बरकत दिलवाती हैं। और हम देखते हैं कि यूं इस तरह उनकी बढ़ोतरी जो है खुदावंद में होती है, क्योंकि ये खुदावंद के इलाही कवानीन और कलाम के मुआफिक है। यीशु मसीह को भी 8वें दिन क्या करते हैं, हैकल के अंदर लेकर जाते हैं। 8वें दिन ही उनका खतना होता है, उनका नाम यीशु रखा जाता है। तो हम यहाँ देखते हैं कि और वो उन पर हाथ रख कर वहां से चला गया। क्या लिखा है, उस वक्त लोग बच्चों को उसके पास लाए ताकि वो उन पर क्या करे, हाथ रखे, जिन पर यीशु हाथ रख देता है उसके हाथों के अंदर बरकत है। और जो चीजें उसके हाथों में आ जाती है, बियाबान के अंदर 5 रोटियां 2 मछलियां आ गई और वो बढ़ना शुरू हो गई। आज जितने लोग अपने बच्चों को खुदा के हाथों में देते हैं ना, उनकी कामयाबी, कामरानी, सरफराजी कभी रुक नहीं सकती। और यहाँ क्या लिखा है, उन पर हाथ रखे और दुआ दे दी, मगर शागिर्दों ने उन्हें झिड़का। लेकिन यीशु ने कहा, बच्चों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही क्या है, ऐसो ही की है। सो हम इस बेटी निशमाया को इस स्प्रे शॉल के अंदर, इस तलीत के अंदर, जिसे ससीत भी कहते हैं, इसमें लपेटेंगे। 2 मिनट ऐसे पकड़ो, तेरे इधर मेरे हाथ में आएंगे। जितने भी खादिम हज़रात हैं यहाँ पे वो तेल लगा सकते हैं। एवेंजलिस्ट मुबशरा लिया से भी दरख्वास्त है कि वो भी अपना हिस्सा डाल सकते हैं। बड़ी बाबरकत खादमा है और खुदावंद की हुजूरी में आप भी लगा सकते हैं। जो इसके 2 साल से हट इधर आते आइए हम अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद की हुजूरी को महसूस करें। खुदाए कदूस, मैं तेरा शुक्र, तेरे पाक नाम की तारीफ करता हूँ, क्योंकि तू ही तारीफ, तमजीद, बुजुर्गी, हश्म, सताइश के लायक है। मैं इस बेटी निशमाया को आए खुदावंद
تیرے حضور میں آئے خداوند مخصوص کرتا ہوں، برکت دیتا ہوں اور اسے مسیحی خاندان کے اندر شامل کرتا ہوں اور اس کی برکت کا اعلان کرتا ہوں اے خداوند، جس طرح کہ اس کے والدین آئے خداوند تیری خدمت کر رہے ہیں، بیٹی نشمایا ایونجلسٹ نشمایا آئے خداوند اسے اب سے ہی تیرے پاک اور قوی ہاتھوں میں چھپاتے ہیں، تیری کثرت کی برکت چاہتے ہیں خداوند، جس طرح یہ خون گوشت میں بڑھے، تیرے یسوع نام میں بڑھتی تقویت پاتی چلی جائے میرے یہوہ پاک خداوند، اور اے خداوند اس تیرا فضل، تیرا رحم، تیری قدرت آئے خداوند گہرے طور پر آئے خداوند اس کی زندگی کے اندر کام کرے، بھائی سلیم کو اور بہن شیلا کو، بیٹی مول کو آئے خداوند ہم تیرے پاک لہو میں چھپاتے ہیں خداوند، اور اس خوبصورت تحفے کے لیے جو اولاد تیری طرف سے، معراج سے اور پیٹ کا پھل تیری طرف سے اجر ہے، ہم ان کے لیے تیری خاص برکت چاہتے ہیں، اس خوبصورت بیٹی کے لیے آئے خداوند جو تیری آئے خداوند فضل رحم قدرت کے وسیلہ سے آئے خداوند انہیں بخش دی گئی ہے، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، منت کرتے ہیں خداوند ان دونوں بیٹیوں کو تیرے پاک لوگ میں چھپاتے ہیں، آئے خداوند ان کا زور قوت تجھ سے ہو آئے خداوند، اور تیرا مقدس آسمان جو تیرا اچھا خزانہ ہے خداوند ان کے لیے کھلا رہے، اور یہ کسی نعمت یا برکت کے محتاج نہ رہیں، چھونا مسا کرنا، پاک کرنا، اپنے جلال کے لیے بڑھانا، اور اے خداوند ہم شکر گزار ہیں اب جب کہ یہ مسیحی خاندان کے اندر تیرے بدن میں شامل ہو چکی ہے، تو اے خداوند اس پر تیرا ہمیشہ کبھی ہاتھ بڑا رہے، اور تیرا پاک روح اس بیٹی کا ہمیشہ رہبر رہنما بنے، یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین۔ خوبصورت بیٹی دیا خداوند کی عزوئی کو محسوس کریں۔ خدا قدوس ہم تیرا شکر، تیرے پاک نام کی تعریف کرتے ہیں بزرگ آسمانی خداوند، تو بلا ہے تیری شفقت ابدی، تیرا پیار نرالا ہے خداوند، تو وعدوں کا سچا خدا ہے خداوند، اس وقت جتنے جانے تیرے پاک مذبح پر جھکے ہیں فرد واحد کے لیے تجھ سے سنام کی قدرت، بزرگی، جلال، گہرے مساقم اور منت کرتے ہیں خداوند اپنے فضل رحم قدرت کو جاری کرنا، تیرے کلام کا بیج جو ان زندگیوں کو دیا گیا ہے 30 گنا 60 گنا 100 گنا پھلدار ثابت آئے خداوند، اور آئے خداوند تیرے لوگ میں بڑھتے تقویت پاتے چلے جائیں، ہم اس گھرانہ میں بسنے والے تمام لوگوں کے لیے، بھائی وکٹر کے گھرانہ کے لیے تیری خاص برکت چاہتے ہیں، اپنے والدین کو، بہن بھائیوں کو تیرے پاک لہو میں چھپاتے ہیں، چھوٹے بچوں کا اے خداوند ان کے خوبصورت مستقبل کو ہم تجھ سے جوڑ دیتے ہیں، اور منت کرتے ہیں وقت پورا ہو جانے پر اے خداوند تو اپنے لوگوں کی زندگی کے اندر اس وقت یہاں جتنے لوگ موجود ہیں، اگر کسی کی زندگی کے اندر کوئی کمی ہے خداوند تو وقت پورا ہو جانے پر وہ بھی پوری کرنے کی قدرت رکھتا ہے، یہی تسلی دینا ہے خداوند اپنے لوگوں کو اے خداوند، اور اے خداوند یہ اولاد تیری طرف سے میراث، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، منت کرتے، باقی ماندہ بھی سارے وقت کو تیرے پاک لہو میں چھپاتے ہیں، اپنے ملک و پاکستان کی بقا بحالی کے لیے دعا کو ہے خداوند، اس گلی میں بسنے والے تمام لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، اس بلڈنگ میں بسنے والے لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، اس مذبح کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں خداوند، اور منت کرتے ہیں چھونا مسا کرنا، پاک کرنا، اپنے جلال کے لیے بڑھانا، آج کی ساری عبادت اور ریاضت کا سیرا مسیح یسوع کے سر پر سجاتے ہیں، اور منت کرتے ہیں خداوند تیرا پاک روح ہمیشہ ہم سبوں کا رہبر رہنما بنے، اور ہم ہمیشہ تیری شکر گزاری ہر حال کے اندر کرتے رہیں، اور تیرا فضل رحم بڑھتا رہے، اور تیرے لوگ تجھ میں بڑھتے اور تقویت پاتے چلے جائیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے جو مانگا سو پا لیا، آمین۔ خداوند کسی کا دعا میں شریک ہوں گے۔ اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہو جائے، تیری بات جائے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہماری روز روٹی آج بھی دے، اور زندہ ہم کو طرف دے، تو بھی ادھر کا سے معاف کر، اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت خاص کر جماعت کے ساتھ، کل ایمانداروں کے ساتھ، شہر مقدس یروشلم کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے۔